अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। इस्लामिक लॉ सीरीज के तहत आज हम फोकस कर रहे हैं गार्डियनशिप फॉर मैरिज पर, यानी विलायत निकाह। इस्लामी कानून विलायत के तहत हम 2 पार्ट्स प्रेजेंट कर रहे हैं। यह है पार्ट 1। जो टॉपिक्स या सब टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे वो ये हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन, उसके बाद देखते हैं द हिस्ट्री ऑफ गार्डियनशिप फॉर मैरिज, यानी विलायत की तारीख, और फिर मैरिज विदाउट अ गार्डियन, यानी क्या वली के बगैर निकाह मुमकिन है। आखिर में देखते हैं द राइट ऑफ गार्डियनशिप, यानी विलायत का हक। इसमें हम फोकस करेंगे सीक्वेंस अमॉन्ग द गार्डियंस, यानी गार्डियंस की प्रियोरिटी लेवल्स क्या होती हैं। इन्हें सबसे हाईएस्ट प्रियोरिटी का गार्डियन कौन होता है, वली कौन होता है। अल्लाह ताला ने इंसानों के बीच जोड़े बनाए, मर्द और औरत का जोड़ा बनाया ताकि इंसानों की नस्ल को कायम रखे और कबाइल यहाँ तक इंसान की तहजीब कंटिन्यू हो। अल्लाह ने आदमी को और औरत को मुख्तलिफ सिफात दिए हैं ताकि उनकी जो जिम्मेदारियां हैं उनको ठीक तरह से पूरी कर सकें। उनकी सलाहियतों में जो फर्क है वो इसलिए रखा गया ताकि समाज पूरे अमन और सुकून के साथ, शांति के साथ रह सके, चल सके। उनके ख्यालात और उनकी सोच में फर्क ये अल्लाह ने रखा है ताकि माहौल में, समाज में क्लैशेस ना हो, बदअमनी ना हो, बेचैनी ना हो। जब तक इंसान उसके रब के अहकामात पर अमल करता रहेगा ये दुनिया अमन और सुकून का गहवारा रहेगी। अगर इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात से दूर होगा तो ये दुनिया, ये समाज, ये माहौल बेचैन रहेगा, बल्कि यहाँ पर सिर्फ फसाद का माहौल रच बस जाएगा। देखते हैं हिस्ट्री ऑफ गार्डियनशिप फॉर मैरिज, यानी निकाह के लिए जब विलायत की बात करते हैं तो एक नजर डालते हैं तारीख पर कि तारीख क्या कहती है। इस सिलसिले में इंसानी जिंदगी में मैरिज एक अहम एस्पेक्ट है, एक अहम इश्यू है। इंसानी जिंदगी का ये एक अहम तरीन पहलू है। ज़माने कदीम से हम ये देखते हुए आए हैं कि निकाह में हमेशा सरपरस्तों ने अपने सुपरविजन की जिम्मेदारी पूरी की है। हालांकि लड़की का कंसेंट यानी उसकी रजामंदी लेना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन मैरिज की जो सर्विस हुई है वो हमेशा एल्डर्स ही परफॉर्म करते हैं। सरपरस्त लोग ही आगे बढ़कर अक़्द निकाह अंजाम देते हैं, यानी उसकी सेरेमनी को, उसकी प्रोसेसिंग को अंजाम देते हैं। विलायत निकाह के सिलसिले में कुरान में हमको एक वाक़या मिलता है जिसमें शुएब अलैहिस्सलाम अपनी लड़की का निकाह मूसा अलैहिस्सलाम से करते हैं। शुएब अलैहिस्सलाम प्रपोज करते हैं, इनिशिएट करते हैं मैरिज के प्रोसेस को। मूसा अलैहिस्सलाम उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करते हैं और मैरिज को अरेंज करने का काम भी शुएब अलैहिस्सलाम करते हैं, यानी मैरिज प्रोसेस को इनिशिएट करने का काम, उसको अरेंज करने का काम, मैरिज की सेरेमनी को अंजाम देने का काम शुएब अलैहिस्सलाम ने किया। तारीख पर नजर डालते हैं तो एक और वाक़या हमको मिलता है, वो है हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मैरिज का, जिन्होंने अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह किया। हालांकि बीबी खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह 2 बार हो चुका था। पहले शौहर का भी इंतकाल हो गया था और दूसरे शौहर का भी इंतकाल हो गया था और उनकी उम्र 40 के लगभग थी। इसके बावजूद भी उनके वालिद ने ही इस निकाह को अरेंज किया हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। अल्लामा इब्न कसीर लिखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस पहली खातून से निकाह किया वो थे खदीजा बिन्त खौलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। उनके वालिद ही ने ये मैरिज को अरेंज किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपको नबुव्वत मिलने से पहले। लिहाजा अगर हम इंसान की तारीख पर नजर डालें तो हमको ये दिखता है कि कभी लड़की ने आगे बढ़कर अपना निकाह नहीं किया, बल्कि उसके वालिद ने ही उसके निकाह को अरेंज किया। बल्कि अल्लाह ने लड़की की फितरत में ऐसी हया रख दी कि उसके खिलाफ ये बात है कि वो आगे बढ़ के अपना निकाह खुद कर ले। इसीलिए अल्लाह ने फैमिली के मेल सुपरवाइजर को ये जिम्मेदारी दी कि वो अपनी फैमिली के लड़कियों का निकाह खुद अरेंज करे। क्या निकाह वली के बगैर हो सकता है? मैरिज विदाउट अ गार्डियन मुमकिन है, पॉसिबल है? ये देखते हैं। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैज शोन डिसलाइक ओवर मैरिज विदाउट अ गार्डियन एंड कॉल सच अ मैरिज अ फ्रूटलेस अटेम्प्ट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे निकाह से नापसंदीदगी का इजहार किया जो कि बगैर वली के होता है, और ऐसे निकाह को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ्रूटलेस अटेम्प्ट कहा, यानी जिसका कुछ हासिल नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं देयर इज नो मैरिज विदाउट अ गार्डियन, यानी बगैर वली के कोई निकाह नहीं है। इसके 2 माने लिए गए हैं।
ایک یہ کہ بغیر ولی کے نکاح ہی نہیں ہو سکتا، ایک معنی یہ لیے ہیں علماء نے کہ نکاح تو ہو جاتا ہے لیکن فروٹ لیس ہوتا ہے، کیونکہ سرپرستوں کی مرضی، ان کی رضا اس میں شامل نہیں۔ اسی لیے ایک نا تجربے کار لڑکی جب کچھ قدم اٹھاتی ہے تو عین ممکن ہے کہ اس کا انجام صحیح نہ ہو۔ It means the marriage that is contracted without the guardian is deficient and sometimes end in vain۔ یعنی یہ حدیث کے ایک معنی جو علماء لیتے ہیں کہ بغیر ولی کے نکاح ڈیفیشینٹ ہوتا ہے، یعنی خامی والا ہوتا ہے، یہاں تک کہ بعض مرتبہ اس کا اختتام تباہی کی حالت میں ہوتا ہے۔ Moreover, it is not looked at with respect by the society۔ مزید یہ کہ سماج اس کو ناپسندیدگی کی نظر سے دیکھتا ہے۔ However, if a major girl or woman contracts herself in marriage, it is valid as per Sharia, that is Hanafi fiqh۔ امام ابو حنیفہ کے نزدیک اگر کوئی میجر گرل یعنی کوئی بالغ لڑکی یا کوئی خاتون اپنا نکاح خود کرتی ہے یعنی بغیر ولی کے کرتی ہے تو شریعہ میں اس کی اجازت ہے۔ Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم said, "The unmarried woman has more right on herself than her guardian۔ اس حدیث کی بنیاد پر امام ابو حنیفہ اپنا قول، اپنا اسٹیٹمنٹ دیے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک انمیرڈ وومن کو جتنا حق اس کی اپنی ذات پر ہوتا ہے وہ زیادہ ہے بنسبت ایک ولی کا حق اس لڑکی پر۔ مختصراً یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسلام میں ایک بالغ لڑکی کو بغیر ولی کے نکاح کرنے کی اجازت تو ہے لیکن اس کو ڈس لائک کیا گیا ہے، ناپسند کیا گیا ہے۔ باقی تین اماموں کے نزدیک یعنی امام مالک، امام شافعی اور امام حنبل کی نظر میں بغیر ولی کے نکاح ہو ہی نہیں سکتا۔ اب فوکس کرتے ہیں دی رائٹ آف گارڈین شپ پر، یعنی ولایت نکاح کا حق کس کو ہے، دوسرے معنوں میں ولایت کا حق کس کو سب سے زیادہ ہے۔ دی رائٹ آف گارڈین شپ ریسٹ ان دوز ریلیٹیوز ہو آر ویری کلوز اینڈ کنسیڈریٹ فار اے وومن۔ ولایت کا حق ان رشتہ داروں کو ہے جو لڑکی سے زیادہ قریب ہوں، جو لڑکی کا بہتر خیال رکھ سکتے ہوں۔ دے بیکم ایگنیٹس، جس کو اسبا کہتے ہیں ان کیس آف انہیریٹنس، یعنی میراث کی تقسیم کے وقت جو ایگنیٹس ہوتے ہیں یوزولی وہ ولی ہوتے ہیں۔ یہاں دیکھتے ہیں سیکوینس امونگ دی گارڈینس، یعنی ایک سے زائد ولی اگر موجود ہوں لڑکی کے تو سب سے زیادہ پریورٹی کس کو ہوگی۔ دی پریورٹی لیولز فار دی گارڈین شپ آر سملر ٹو اسبا بنفسہ ریسیڈیریز آف انہیریٹنس ایز شون بلو۔ ریسیڈیریز کس کو کہتے ہیں انہیریٹنس کے معاملے میں، اس کے لیے میرا ویڈیو دیکھیں انہیریٹنس پر۔ کلاسیفیکیشن آف ہیئرس پر فوکس کریں۔ ایک پرٹیکولر کیٹیگری ہوتی ہے وارثوں کی جن کو اسبا بنفسہ کہتے ہیں، وہاں جو پریورٹی لیولز بتائے گئے ہیں وہی پریورٹی لیولز میں یہاں پر وہ ولایت نکاح کا حق رکھتے ہیں۔ دیکھیں سب سے پہلے سن ہے، اس کے بعد پیٹرنل گرینڈ سن ہاؤ ایور لو ہی از ان ہیرارکی، یعنی پوتا، پڑ پوتا یا اس سے بھی لو ہیرارکی والا پوتا۔ پھر فادر ہے، پیٹرنل گرینڈ فادر ہے، ہاؤ ایور ہائی ہی از، یعنی صرف دادا نہیں بلکہ پردادا بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد بردر کی باری آتی ہے، اس کے بعد سن آف بردر ہاؤ ایور لو ہی از، یعنی بھائی، بھائی نہ ہو تو بھائی کا بیٹا، بھائی کا بیٹا بھی نہ ہو تو بھائی کا پوتا وغیرہ۔ اس کے بعد فادرز بردر یعنی چاچا تایا وغیرہ، اگر فادرز بردر بھی نہ ہو تو پھر فادرز بردر سن یعنی چاچا تایا کا بیٹا وغیرہ۔ ابھی ہم نے جو لسٹ بتائی ہے اسبا بنفسہ کی یعنی میل ایگنیٹس کی، اگر ان میں کوئی موجود نہ ہو تو ولایت نکاح ان خواتین کو ٹرانسفر ہوگی۔ سب سے پہلے مدر ہے، یعنی ماں ولی ہوتی ہے ایسے سچویشن میں۔ ماں نہ ہو تو پیٹرنل گرینڈ مدر یعنی دادی، دادی نہ ہو تو میٹرنل گرینڈ مدر یعنی نانی، اگر یہ بھی نہ ہو تو ڈاٹر ہوتی ہے، اور پھر ڈاٹر نہ ہو تو پیٹرنل گرینڈ ڈاٹر، اس کے بعد میٹرنل گرینڈ ڈاٹر، اس کے بعد میٹرنل گرینڈ سن۔ اس سیکوینس میں ولایت ٹرانسفر ہوتی جائے گی۔ پھر پیٹرنل گریٹ گرینڈ ڈاٹر ہو سکتی ہے یعنی پڑ پوتی یا اس سے بھی چھوٹی پوتی یا اس کی ڈیسینڈنٹ۔ اس کے بعد میٹرنل گریٹ گرینڈ ڈاٹر اینڈ سو آن، یعنی پڑنواسی وغیرہ۔ اگر یہ بھی نہ ہو تو ولایت نکاح ٹرانسفر ہوگی سسٹر کو یعنی سگی بہن کو، وہ نہ ہو تو کنسنجائن سسٹر کو یعنی باپ شریک بہن کو، اور باپ شریک بہن کی غیر موجودگی میں یوٹرین سسٹر کو یعنی ماں شریک بہن کو۔ اس کے بعد چلڈرن آف سسٹر، یعنی اگر یہ تین قسم کی بہنیں بھی نہ ہوں تو پھر حقیقی بہن کے چلڈرن کو جائے گی ولایت، اگر وہ بھی نہ ہو تو باپ شریک بہن کے بچوں کو جائے گی ولایت، اگر وہ بھی نہ ہو تو پھر ماں شریک بہن کے بچوں کو ولایت ٹرانسفر ہوگی۔ اگر یہ بھی ریلیٹیوز نہ ہوں تو پھر دور کے رشتہ دار جن کو ہم ذوی الارحام کہتے ہیں وہ ولایت کا حق
حاصل کر لیں گے اس سیکوینس میں جو یہاں بتایا گیا۔ ذوی الارحام میں سب سے پہلے ولایت کا حق ہوتا ہے فادر سسٹرز کو یعنی پھوپھیاں، اگر پھوپھیاں نہ ہو تو مدرس بردرز یعنی ماموں، اگر ماموں وغیرہ نہ ہو تو مدرس سسٹرز یعنی خالائیں، اور وہ بھی نہ ہو تو ڈاٹرز آف فادرز بردر یعنی چاچا تایا کی بیٹیاں، اگر وہ بھی نہ ہوں تو پھر فادر سسٹرز کے بچے یعنی پھوپھی کے بچے ان کی اولاد، اگر وہ بھی نہ ہو تو چلڈرن آف مدرس بردرز یعنی ماموں کی اولاد، اگر وہ بھی نہ ہو تو چلڈرن آف مدر سسٹرز یعنی خالہ کی اولاد، اگر وہ بھی نہ ہو تو چلڈرن آف ڈاٹرز آف فادرز بردر یعنی چاچا تایا کے بیٹیوں کی اولاد۔ ایون اف دیز ریلیٹیوز ڈو ناٹ ایگزسٹ، لیکن اگر یہ بھی رشتہ دار نہ ہوں تو پھر اس دور کا، اس جگہ کا جو مسلم کنگ ہے، مسلمان بادشاہ یا مسلمان خلیفہ ہے، وہ گارڈین ہوگا، وہ ولی ہوگا۔ if he does not exist then قاضی shall be the guardian، اگر خلیفہ بھی نہ ہو یعنی حکومت مسلمانوں کی نہ ہو تب پھر اس جگہ کا جو قاضی ہوگا وہ گارڈین ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔